अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक। मैं हूं किरण नाज। प्रोग्राम का आगाज़ आज सियासी मामलात से नहीं बल्कि आज उस मामले से करेंगे जिस पे तमाम मुसलमानों का सबसे ज़्यादा फोकस होता है। और पाकिस्तान में इस वक्त ये एक बहुत बड़ा मसला बना हुआ है, और मसला ऐसे बना हुआ है कि हज फ़्लाइट्स के आगाज़ में सिर्फ अभी 9 दिन बाकी रह गए हैं, लेकिन अब तक हज़ारों पाकिस्तानी आज़मीन के वीज़ा नहीं लग सके हैं, जिससे जो प्राइवेट टूर्स के ज़रिए हज पर जाने की ख्वाहिश रखने वाले 67,000 पाकिस्तानी आज़मीन हैं जिनके हज की अदायगी ख़तरे में बढ़ चुकी है। प्राइवेट टूर्स जो ऑपरेटर्स हैं उनके लिए जो मुकर्ररा तारीख़ थी वो 14 फरवरी 2025 तक सऊदी अरब में आज़मीन के लिए रिहाइश और खाने पीने के इंतज़ामात की तफसीलात नए बनाए गए पोर्टल पर डालने में नाकाम रहे हैं, जिसकी वजह से अब 67,000 आज़मीन वीज़ों से महरूम हैं। और अब ख़दशा है कि उनके जमा करवाए गए तकरीबन 36 अरब से भी के लगभग जो रकम है वो डूब सकते हैं, क्योंकि पैसे खिदमात के हुसूल के लिए सऊदी अरब मुंतकिल हो चुके हैं। और इस मामले में हुकूमत पाकिस्तान सऊदी अरब से राब्ते में है और रिलीव लेने की कोशिशें की जा रही हैं। अब तक इसमें क्या पेशरफ्त हुई है ये भी जान लेते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली ये बहुत ही संजीदा मसला है। और न सिर्फ संजीदा बल्कि जो ख्वाहिश रखने वाले हैं, जो जाने वाले हैं, अगर उनका ये सफ़र नहीं हो पाता है इस साल तो उनके लिए बहुत तकलीफ दे है। मेरे साथ मेरे मुअज़्ज़ज़ मेहमानों में स्टूडियो में मेरे साथ वज़ीर मुमलिकत बराए कौमी सक़ाफ़त और विरसा हुज़ैफ़ा रहमान साहब साथ मौजूद हैं, नासिर हुसैन शाह होंगे, नईम हैदर पंजोता साहब मौजूद होंगे। लेकिन आप तीनों मेहमानों की इजाज़त के साथ मैं कोशिश कर रही हूँ कि मेरा रब्ता हो सके। इस वक्त हाफ़िज़ ताहिर अशरफी साहब मेरे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम में। मैं आपकी बेहद शुक्रगुजार हूँ अशरफी साहब। सबसे पहले तो ज़रा ये क्या मामला हुआ है, ये वैसे तो हम देखते हैं कि हर साल इस तरह का मामला होता है और हर साल वो डेट जो है वो स्पेसिफिक डेट एक्सटेंड होती जाती है, लेकिन इस बार हम देख रहे हैं जो प्राइवेट हज पर जाने के लिए ख्वाहिशमंद अफराद हैं 67,000 हैं, उनके तकरीबन 36 अरब रुपए ये खदशा पैदा हो गया है कि वो शायद डूब सकते हैं। क्या हुआ है सर, कोई खुशखबरी मिलने की उम्मीद है हाफिज साहब? गुजारिश ये है, एक तो सारे मामले में हमारे वजीर आजम साहब की हिदायत पर मोहतरम इशफाक डार साहब और वजीर मजहबी उमूर सरदार यूसुफ साहब जो है, और पाकिस्तान में सऊदी अरब के सफीर नवाब सईद अल मालकी ये कोशिश कर रहे हैं। और इनकी कोशिशों के नतीजे में जो 10,000 का आदद ज्यादा हुआ, जो सऊदी हुकूमत ने, हम शुक्रगुजार हैं खादिमुल हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज के, वली अहद अमीर मोहम्मद बिन सलमान के, सऊदी अरब के वजीर खारजा अमीर फैसल के और सऊदी वजीर हज डॉक्टर तौफीक रबिया के, कि उन्होंने पाकिस्तान के 10,000 हुज्जाज का जो था उसमें इजाफा किया है। बिलाशुबा हमारे इस वक्त 67,000 के करीब हुज्जाज जो है वो सिस्टम में नहीं है, उनके हवाले से परेशानी है, कोशिशें जारी हैं। लेकिन चूंकि सऊदी अरब निज़ाम सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं बनाता, उसका निज़ाम पूरी दुनिया के लिए है। हिंदुस्तान के हुज्जाज भी बाहर हैं, नाइजेरिया के हुज्जाज भी बाहर हैं, और भी कुछ मुल्कों के हुज्जाज बाहर हैं। तकरीबन 2 लाख के करीब अदद है जो बाहर है। और उसकी वजह यह है कि सऊदी अरब ने एक डेडलाइन दी थी जिसपे हमारे प्राइवेट सेक्टर ने भी साइन किए, गवर्नमेंट सेक्टर ने भी साइन किए, लेकिन उस तारीख पे हम अपना काम पूरा नहीं कर सके। इस पर एक इंक्वायरी कमेटी वजीर आज़म साहब ने बनाई है, वो इंक्वायरी कर चुकी है। जो जिम्मेदार होगा उसको सजा मिलनी चाहिए, बिलाशुबा इसमें कोई शक नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जो ज़रूरत है वो यही है कि हम सऊदी अरब की हुकूमत से, खादिमुल हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज सईदी वली अहद अमीर मोहम्मद बिन सलमान से ये अपील करें कि जो भी मुमकिनात में से है, बिलाशुबा मिना में महदूद जगह होती है और सऊदी अरब ने इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। अब तो वीज़े भी निकल आए हैं और वीज़ों की भी ख़त्म होने की आखिरी तारीखें हैं, लेकिन जो मुमकिनात में से है वो मेहरबानी करें, एक बार शफकत करें, ताकि आइंदा इंशाअल्लाह इस तरह नहीं होगा। और एक और बात जो आपने कही, बिल्कुल कोई पैसा नहीं डूब रहा है। सऊदी अरब में जो पैसे मौजूद हैं, जो गए हैं, सऊदी अरब की जो वजारत हज व उम्रा है, उनके जिम्मेदारों का ये बात कहना है कि अगर पाकिस्तान के जो प्राइवेट टूर ऑपरेटर हैं वो अपने पैसे वापस लेना चाहें तो वो एक प्रोसेस के तहत जो है उसमें थोड़ा वक्त तो लग जाएगा, लेकिन वो पैसे जो हैं वो वापस मिल जाएंगे।
اور اگر وہ اگلے حج کے لیے اس کو چھوڑنا چاہے تو ان کی مرضی ہے. بالکل کوئی پیسہ ڈوبنے کی جو بات ہے یہ میں سمجھتا ہوں ڈس انفارمیشن ہے اور یہ ایک تہمت ہے جو ہمیں اپنے. چلیے حافظ صاحب، پیسہ نہ بھی ڈوب رہا ہو لیکن یقیناً جو خواہش مند ہیں جو جانا چاہتے تھے اور وہ اس وجہ سے نہیں جا پا رہے ہیں تو ان کا دل تو ضرور ڈوب رہا ہے نا. اب یہ فرمائیے کہ اب یہ جو 67,000 عازمین ہیں پاکستانی، ان میں سے کتنے فیصد کا چانسز ہے کہ جیسے کہ آپ ریکویسٹ بھی کر رہے ہیں، اپیل بھی کر رہے ہیں، سعودی حکومت سے بھی کر رہے ہیں، تو کتنے فیصد کا چانسز ہے کہ ان کے ویزے آ سکتے ہیں؟ اور جو وزیر اعظم صاحب کو رپورٹ آپ لوگوں نے پیش کی ہے، جو انکوائری ہو گئی ہے اس کے بعد، تو ذمہ دار کس کو ٹھہرایا گیا ہے سر؟ کس کی کوتاہی ہے؟ دیکھیے وہ وزیر اعظم صاحب کے پاس کمیٹی نے جو ہے وہ اپنی سفارشات، اپنی تحقیق وہ دی ہے، وہ وزیر اعظم صاحب کے علم میں ہے. مناسب وقت پر وزیر اعظم آفس جو ہے اس سے قوم کو ضرور آگاہ کرے گا. اور جہاں تک چانس ہے تو ہم تو دیکھیں دعا بھی کر رہے ہیں، دوا بھی کر رہے ہیں. جیسے میں نے کہا کہ اس ہمارے ساری جو محنت ہے، جو جدوجہد ہے، اس میں اس کی قیادت خود وزیر اعظم صاحب کر رہے ہیں. وزیر خارجہ جو ہے وہ محنت کر رہے ہیں، اسحاق ڈار صاحب، سردار یوسف صاحب اس پہ لگے ہوئے ہیں. اور اگر میں پاکستان میں جو سعودی عرب کے سفیر ہیں نواف سعید المالکی صاحب، ان کا شکریہ نہ ادا کروں اور ان کا ذکر نہ کروں تو یہ میں سمجھتا ہوں بہت زیادتی ہوگی. جس طرح وہ لگے ہوئے ہیں تو کوشش یہی ہے، باقی اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے. جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ مینا میں جگہ محدود ہے، اب تو انتظامات مکمل ہو چکے ہیں. یکم ذکات سے حجاج جانا شروع ہو جائیں گے. تو ہماری توقع اور امید تو یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ ہمارے حجاج چلے جائیں. لیکن سعودی عرب کی حکومت کیا طے کرتی ہے، کیونکہ ایک ریلیف انہوں نے ہمیں دیا ہے وہ 10,000 حجاج کا ہے. اگلا ریلیف ملتا ہے، کتنا ملتا ہے یا خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے نہیں ملتا ہے، یہ آنے والے 2-3 دن میں کلیئر ہو جائے گا. میں سمجھتا ہوں پاکستان کی حکومت اپنی پوری کوشش کر رہی ہے، سعودی عرب کے جو سفیر ہیں وہ بھی اپنی کوشش کر رہے ہیں. غلطی ہماری ہے، ہم سے غلطی ہوئی ہے، ہم نے وقت پہ اپنا کام نہیں کیا. اس کی جو بھی وجوہات ہیں وہ انشاءاللہ جیسے میں نے کہا وہ جو وزیر اعظم صاحب کی کمیٹی ہے اس کی جب آئے گی رپورٹ اس میں سب سامنے قوم کے آ جائے گا. سعودی عرب نے ہمارے ساتھ پہلے بھی شفقت کا معاملہ کیا ہے. 3-4 بار سعودی عرب کی وزارت حج و عمرہ نے ہمارے ساتھ بہت محبت کی ہے، نظام کو کھولا. جی حافظ صاحب، جیسے ہم آغاز میں بھی میں نے کہا تھا کہ اس سے پہلے بھی پچھلے سالوں میں بھی ہم دیکھتے رہے ہیں کہ یہ ایکسٹینڈ ہوتا رہا ہے. لیکن سوال یہی ہے کہ آپ نے جیسے کہا کہ محدود وہاں پر نشستیں ہوتی ہیں، محدود کیمپس ہوتے ہیں مینا میں، لیکن اس کے باوجود بھی ہمیں جو کوٹا دیا گیا تو نیگلیجنس تو ہماری طرف سے ہی کی گئی. بہت بہت شکریہ، آپ ساتھ موجود تھے. چلیے وہ خوش نصیب جن کے بارے میں 10,000 کا تو ابھی کوٹا دے دیا گیا ہے اور شاید مزید بھی کوئی خوشخبری مل جائے سعودی حکومت کی جانب سے. حذیفہ صاحب، سب سے پہلے تو یہ میں اسی معاملے پر آپ سے بات کروں گی. یہ جو وزیر اعظم صاحب کو رپورٹ پیش کی گئی ہے تو اس میں ابھی آئیڈیا ہو گیا ہے، اندازہ لگا لیا گیا ہے، اس چیز کو ریکٹیفائی کر لیا گیا ہے کہ کوتاہی کہاں سے ہوئی ہے؟ دیکھیں جی، بہت شکریہ کرن ناز صاحبہ. پہلے تو اس معاملے کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس دفعہ ایشو ہوا کیوں اور ایشو ہے کیا. بیسیکلی ایم بی ایس محمد بن سلمان صاحب نے جس طریقے سے سعودی عرب کے اندر جدت لے کر آئے، عمرے اور ویزے اور حج کے پروسیس کو بھی انہوں نے آئی ٹی بیس کر دیا، یعنی جدت کے ساتھ. تو اس میں انہوں نے ایک پورٹل بنایا جس کے اندر آپ نے ظاہر ہے اگر جتنے ممالک کو انہوں نے کوٹا دیا، اب انہوں نے اس کے حساب سے انتظامات تو نہیں کرنے نا، انتظامات اس حساب سے کرنے ہیں کتنے لوگوں نے اپلائی کیا اور کتنے لوگ آنا چاہ رہے ہیں. اب ظاہر ہے اگر آپ یہ کہیں گے نیگلیجنس نہیں ہے، نیگلیجنس تو سامنے نظر آ رہی ہے، دیوار پہ لکھی ہوئی بات ہے. اب کوے کو اگر آپ سفید یا لال کہنا شروع کر دیں، کوے نے تو کالا ہی رہنا ہے. ایک نیگلیجنس ہوئی جو کہ ظاہر ہے پرائیویٹ ٹور آپریٹرز نے کہی، اور اس کو ظاہر ہے کنٹرول کرنا وزارت مذہبی امور کے متعلقہ ڈیسک کا کام تھا کہ ٹائملی ان سے معلومات لے کر اس کو آگے اپڈیٹ کرتے اور وہ اسی معلومات کی روشنی میں انتظام و انصرام ہوتا. جس طریقے سے طاہر اشرفی صاحب فرما رہے تھے. سر ویسے پرائیویٹ ٹور آپریٹرز یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ ایک کوٹا جو حکومت کے پاس تھا کمپلیٹ پیمنٹ جمع کروانے کا، لیکن جو پرائیویٹ ٹورز آپریٹر تھے ان کے پاس صرف $3,000 تک کا ایک دن کا کوٹا ہوا کرتا تھا، جس کی وجہ سے پیمنٹ جمع کروانے میں لیٹ ہوا. یہی دیکھیں وہی میں بتا رہا ہوں نا، دیکھیں نیگلیجنس تو ہوئی ہے نا. اس کو جب ایک پتہ چل گیا تھا طریقہ کار، اس کو 4-5 مہینے پہلے شروع ہو جانا چاہیے تھا، یہ نوبت نہ آتی. ایک تو بات ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے اس پہ کمیٹی جو بنائی اس نے بالکل میرے علم میں ہے
3 दिन पहले प्राइम मिनिस्टर साहब को वो कमेटी ने अपनी सिफारिशात पेश कर दी हैं और अब प्राइम मिनिस्टर साहब तयन करेंगे कि उन्होंने जो रॉन्ग डूअर है उसको किस तरीके से और कितना फिक्स करना है और उस पर क्या जिम्मेदारी आयद करनी है। लेकिन एक और मैं मालूमात आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से शेयर करूंगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने फैसला किया है कि वो इस मामले को हाईएस्ट लेवल पर टेकअप करेंगे और सऊदी अरब हमेशा जिस तरीके से बताया कि खादिम हरमैन शरीफैन शेख सलमान साहब और फिर उनके बेटे मोहम्मद बिन सलमान जो वली अहद हैं, उन्होंने ज़रा पाकिस्तान के साथ हमेशा ताउन किया है। इकॉनमी का मामला हो, IMF के साथ 2 अरब पार्क करने हों, पेट्रोल की मद में एडवांस पेमेंट्स हों, तो मेरी मालूमात ये है कि प्राइम मिनिस्टर साहब इसको सऊदी अरब की जो हुकूमत है उसका ना सिर्फ टेकअप कर रहे हैं बल्कि कोशिश ये होगी कि मैक्सिमम जितने लोगों को हम अकोमोडेट करा सके मौजूदा हालात में वो कराएं। और दूसरा, प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स का प्राइम मिनिस्टर साहब ने इंस्ट्रक्शंस दे दी हैं कि इसका मैकेनिज्म तैयार करें और हमारी वजारत मजहबी अमूर तमाम प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स को असिस्ट करेगी। ये नहीं होगा ईमेल्स करते रहे और थक जाएं और फिर बात घूमती रहे और ये पैसे अगर उनके हज ना हुआ इन लोगों का तो उन्होंने बताया कि वापस भी आ सकते हैं और अगर आप चाहें तो वो अगले साल के लिए उसको आप एडजस्ट करवा सकते हैं। बिल्कुल ठीक। अब मुझे नईम पंजोता साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं, उनको भी खुशामदीद कहूंगी। इसके साथ साथ कामरान मुराद मौजूद हैं, उनको भी खुशामदीद कहूंगी। और आपसे हुज़ैफा साहब बात का आगाज़ करते हैं क्योंकि वफाकी हुकूमत छोड़ने की धमकी आप लोगों को लगाई थी बिलावल साहब ने अभी 2 दिन पहले, फिर एक राब्ता हो गया वफाकी हुकूमत के दरमियान और सिंध हुकूमत के दरमियान, शर्जील इनाम मेमन साहब की और आरा सनाउल्लाह साहब की बातचीत हुई और बाकायदा इस पर मुज़ाकरात के हवाले से भी बात हुई है। तो अब क्या होगा, क्या तय ये मामला हो गया है कि पीपल्स पार्टी के साथ नहरों के मामले को लेकर आप लोग आगे चलेंगे और इस पर बातचीत होगी और शायद पीछे भी हटा जा सकता है या क्या? जी बहुत शुक्रिया किरण नाज साहिबा। देखें, हमने ये नहरों का मामला जब शुरू हुआ, ये PDM के दौर से शुरू हुआ था। उस वक्त बिलावल साहब उस काबीना का हिस्सा थे, वज़ीर ख़ारिजा थे और उसी वक्त SIFC मर्ज़ वजूद में आई थी और पता था SIFC का पर्पज़ क्या है, आपने मुल्क में एग्रीकल्चर को प्रमोट करना है और जो आपके सिंध और पंजाब के रेगिस्तानी इलाके हैं जहाँ हरियाली नहीं है वहाँ हरियाली लेकर आनी है। लेकिन अब जाहिर है पीपल्स पार्टी ने जिस तरीके से जारहाना मौक़िफ़ अख्तियार किया है, वज़ीर आला पहले वज़ीर आला सिंध का मौक़िफ़ आया, फिर अब कल चेयरमैन बिलावल का बड़ा सख्त मौक़िफ़ सामने आया, अवामी जलसे में उन्होंने अवामी स्टाइल में एक तकरीर की। मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी हमारी एक इत्तेहादी है और अगर हम पीपल्स पार्टी के वोटों की वजह से हुकूमत में हैं तो पीपल्स पार्टी हमारे वोटों की वजह से आईनी ओहदे उनके पास हैं, बलूचिस्तान की हुकूमत उनके पास है, इसी तरीके से सदारत है, इसी तरीके से चेयरमैन सेनेट है, 2 गवर्नर्स हैं, तो हम दोनों एक दूसरे के लाजिमुल मलजूम हैं। मैं समझता हूँ कि इस तरह की बात करना, इस तरह का इंतहाई मौक़िफ़ अख्तियार करना और वो टॉप लीडरशिप की तरफ से आना बड़ा मेरे ख्याल से मुनासिब नहीं है। चले, यू आर द फर्स्ट वन कि जिसने खुलकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये बात बताई है, वरना अभी तक तो आप लोगों की तरफ से बड़ी कामनेस का मुजाहरा किया जा रहा था। ये तय हो गया कि आप साथ रहेंगे और साथ रहकर मामले को सॉर्ट आउट करेंगे? बिल्कुल, साथ भी रहेंगे। राना सनाउल्लाह साहब ने राब्ता कर लिया है, आइंदा हफ्ते में वज़ीर आज़म साहब और चेयरमैन बिलावल साहब की भी मुलाकात मुतवक्के है और जिस तरीके से पहले एक मेज़ पर बैठकर वज़ीर आज़म साहब ने और चेयरमैन बिलावल साहब ने मामलात का हल निकाला है, नहरों वाला मसला भी अफाम तफहीम से हल निकलेगा। और इस बात को तो बिल्कुल आप रद्द कर दें कि पीपल्स पार्टी को ऑन बोर्ड लिए बगैर किसी भी तरीके से मंसूबा आगे नहीं बढ़ सकता। इस मामले पर क्या पीपल्स पार्टी ने कन्वे कर दिया है आप लोगों को कि उनको बेसिकली मसला क्या है? क्योंकि नवीद कमर साहब कह रहे हैं कि ये 6 की 6 नहरों पर मसला नहीं है, वो चोलिस्तान वाला जो कैनाल है उसके ऊपर इशू है, तो ये आप लोगों को कन्वे उन्होंने कर दिया है? पीपल्स पार्टी ने बिल्कुल अपने एतराज़ात बताए हैं, 2-3 दिन पहले भी बताए थे, आज भी शर्जील इनाम मेमन ने भी बताए हैं। तो मेरे ख्याल से टेलीफोनिक कॉल्स पर ज़ाहिर इसको कंक्रीट हल नहीं निकल सकता। जिस तरीके से डेवलपमेंट का मामला था, जो डेवलपमेंट का बजट नहीं दिया जा रहा था, उस पे चेयरमैन बिलावल साहब को प्राइम मिनिस्टर साहब ने 9 अरब रुपए दिए, वो मसला हल हुआ। यूसुफ गिलानी साहब के बड़े एतराज़ात थे, पंजाब हुकूमत ने 1 बिलियन स्पेशल ग्रांट दी उनके बेटों के हल्के के लिए। इसी तरीके से फेडरल गवर्नमेंट ने 44 करोड़ रुपए दिए, तो डेवलपमेंट वाला मामला हमने हल कर लिया। अब इसी तरीके से जो आप ये हज वाला मामला ये नहरों वाला मामला बता रहे हैं, ये भी एक मेज पर बैठकर ही हल होगा और मैं समझता हूं कि पीपल्स पार्टी की क़यादत और हम बैठ जाएंगे तो इस मसले का हल निकालेंगे। और ये नहीं हो सकता कि वो डेडलॉक पैदा हो, क्योंकि पीपल्स पार्टी और हमने तय किया था, ज़ाहिर है हम दोनों एक दूसरे के खिलाफ सियासत करते आए हैं। 90 की दिहाई में हमने जारहाना मौक़िफ़ अख्तियार किया। आगे अगर ये मामला नहीं होता, मुतालबा नहीं मानते, तो फिर आगे बजट आ रहा है और बजट में वो आपका साथ नहीं देंगे। वैसे मुझे याद है मैं PDM की हुकूमत में भी इस तरह की बातें सुन चुकी हूँ, लेकिन फिर बजट में आप लोगों का साथ दिया गया था। नईम साहब भी मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। नईम साहब बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। सर जरा सबसे पहले हम PTI वाले मामलात पर चले जाते हैं। ये जो एस्टैब्लिशमेंट के साथ बातचीत की कोशिश के हवाले से हो रही थी, आप लोगों की पार्टी के अंदर से ही बहुत सारी बातें हो रही थी, पर कुछ सहाफ़ियों की तरफ से खबरें भी आ गई। अमरीकी वफ्द डॉक्टर्स के वफ्द की आमद हुई पाकिस्तान में, फिर अंसार अब्बासी साहब ने खबर दी कि गुड जेस्चर के तौर पर खान साहब ने बाकायदा तौर पर जो खारजा और बैनुल-अक़वामी उमूर की कमेटियां थी आपकी, वो भी तहलील कर दी। अब शेर अफजल परवत साहब जो पहले आपका हिस्सा थे, अब आपका हिस्सा नहीं है, लेकिन नेशनल असेंबली का वो अभी भी हिस्सा है आप ही की तरफ से, वो ये कहते हैं कि यही वजह है
ہے کہ خان صاحب کا جو ٹویٹر ہینڈل ہے وہ خاموش ہے یا خان صاحب خاموش ہے، تو اس کے پیچھے یہی ریزن ہے، ایسے ہی ہے نعیم صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ کرن ناز، آپ نے موقع دیا. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ خان صاحب نہ پہلے کبھی خاموش تھے، نہ اب خاموش ہیں، اور نہ کبھی نیکسٹ جو ہے وہ خاموش ہوں گے. اگر وہ خاموش ہو چکے ہوتے یا خاموش رہنے کے اوپر رضامندی ظاہر کر چکے ہوتے یا کر لی ہوتی تو آج وہ اڈیالہ جیل میں نہ ہوتے بلکہ باہر ہوتے. تو لہٰذا یہ صرف ایک بات چیت ہے یا ایک پراپوگنڈے ہیں جو کوئی بھی پھیلا سکتا ہے یا بات کر سکتا ہے یا اس طرح کا تاثر دے سکتا ہے کہ عمران خان صاحب رضامند ہو کر جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہاں پر تمام تر معاملات سیٹل ہو گئے ہیں، ڈیل ہو چکی ہے، یا کوئی اس طرح کا تاثر. تو میں جتنی میری ملاقاتیں رہی ہیں، میں نے ایک ملاقات کے اندر عمران خان صاحب کو کرن نے یہ نہیں دیکھا کہ انہوں نے کہا ہو کہ میں اپنی ذات کے لیے جو ہے وہ ڈیل لینا چاہتا ہوں یا میرے لیے ڈیل کی بات کی جائے. ہمیشہ جب بھی انہوں نے بات کی، ملک کے حوالے سے بات کی، اور صرف ملک کی جب بات ہوئی تو اس پر بات چیت کرنے کے حوالے سے انہوں نے ڈسکس کیا اور اس کے لیے گو ہیڈ بھی دیا. لیکن واضح موقف ان کا ان کے ٹویٹر ہینڈل سے آ چکا ہے کہ میں بالکل جی یہ تو ہم بار بار سن رہے ہیں. جی میں یہ کہہ رہا ہوں اپنی ذات کے لیے مذاکرات نہیں کرنے ہیں یا اپنی ذات کے لیے کوئی ریلیف نہیں چاہیے، انہیں ملک و قوم کے لیے بات کرنی ہے اور ان کے ملک و قوم کے لیے وہ مذاکرات کی طرف بھی جانا چاہتے ہیں. اب یہ فرمائیے مجھے کہ جو 8 اکتوبر کے مذاکرات تھے اس میں کیا خان صاحب کی رہائی اور ان کی اسمبلی میں واپسی طے ہو گئی تھی اور اسی کا نتیجہ تھا پھر کہ بشرا بی بی صاحبہ بھی پھر باہر آ گئی تھی؟ نہیں دیکھیں، اس طرح کی باتیں جو ہیں میں بھی سن رہا تھا، کچھ دوست کر رہے تھے، کچھ لوگ لگے ہوئے تھے، لیکن بڑا واضح موقف ہے خان صاحب کا، جس ہم بھی کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ میں عدالتوں کے ذریعے جو ہے وہ رہائی لوں گا، کسی ڈیل کی صورت کے اندر میں باہر نہیں آؤں گا، اور یہی ہمارا موقف ہے. آپ جج ہمایوں دلاور صاحب کے کیسز سے انہوں نے سزا دی، یا کوئی اور جج ہوں احتساب عدالت کے یا سائفر کیس کے اندر یا کوئی بھی، انہوں نے لکھے لکھائے فیصلے جو ہیں دیے، جو کہ جب بھی اوپن کورٹ یعنی ہائی کورٹ میں معاملہ آیا واضح ہو گیا کہ اس کیس کے اندر تھا ہی کچھ نہیں. 3 کیسز اسی وجہ سے بری ہو گئے کیونکہ کیسز کے اندر تھا ہی کچھ نہیں. آپ نے 300 کیسز دیکھے، 290 میں خان صاحب کی ضمانتیں ہو چکی ہیں. اگر 10 کیسز کے اندر آپ آدھا گھنٹہ ٹائم دے دیں کیسز ٹک نہیں پائیں گے. اب ایک اور بات جو یہاں پر کی گئی ہے پیپلز پارٹی کے حوالے سے، تو میں اس کے حوالے سے بھی آپ کو موقف دے دوں کہ پیپلز پارٹی نہ ہی نون لیگ سے جو ہے وہ سائٹ پر ہوگی، نہ ہی حکومت سے دستبردار ہوگی، بلکہ وہ حصہ بھی رہیں گے. یہ صرف محض ان کا صرف ووٹ اپنا بینک بنانے کے لیے ان کے طرف سے بیانات داغے جا رہے ہیں. یہی پیپلز پارٹی جس کے پریزیڈنٹ اچھا ویسے تو جناب آپ لوگوں کے لیے یہ خوشائن سائن نہیں ہوتا. ویسے اگر پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے درمیان کوئی پرابلم ہوتی ہے تو یہ آپ لوگوں کے لیے ایک سپیس بننے والی بات ہوتی. بہرحال آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ نہیں چھوڑیں گے. حذیفہ صاحب، یہ جو پاکستان تحریک انصاف کی بات چیت ہو رہی ہے، ان کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ 99% بات چیت ہو گئی ہے، کچھ کہہ رہے ہیں کہ ہو جائے گی، ہو رہی ہے، کچھ اس طرح کی باتیں بھی ہو رہی ہیں. شیر افضل مروت صاحب بھی یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ غالباً بیک ڈور جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس کے ذریعے 45 دن کے اندر خان صاحب کی واپسی ممکن ہے، رہائی ممکن ہے. تو ایسا تو نہیں ہے کہ آپ لوگوں کی باڈی لینگویج اس وقت میں دیکھ رہی ہوں مختلف میٹنگز جو ہوتی ہیں اس میں، کیونکہ ساری چیزیں سیم پیج پر چل رہی ہیں، تو آپ لوگ بڑے کانفیڈنٹ ہیں اور پیچھے پیچھے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، تو آپ کے علم میں ہے بھی یا نہیں؟ دیکھیں جی، بہت شکریہ. میں انتظار پر نزا صاحب کی بات کو بھی ریسپونڈ کرنا چاہوں گا، پھر آپ کے سوال پر بھی آؤں گا. دیکھیں یہ آپ نے ایویلیویٹ کرنا ہے اور آپ کے ویور نے ایویلیویٹ کرنا ہے. میں جو بھی بات کر رہا ہوں، آج کل لوگوں کے پاس یہ موبائل کی صورت میں ٹی وی چینل موجود ہے، وہ فوراً فیکٹ ویریفائی کر لیتے ہیں. بانی تحریک انصاف جب سے سیاست میں آئے ہیں اور بالخصوص اور 2014 سے بالعموم آپ یہ دیکھ لیں کہ ان کی سیاست ہے ہی ان کی اپنی ذات کے گرد. مجھے بتائیں کون سے نیشنل معاملے کے اوپر انہوں نے کہا ہو کہ جی ٹھیک ہے یہ نیشنل کنسنسس ڈیولپ ہونا ہے، چاہے نیشنل سیکورٹی کونسل کی میٹنگ ہو، چاہے اسمبلی کے اندر کوئی کنٹریبیوشن ہو، چاہے آئینی ترمیم کا معاملہ ہو، ان کی تو ذات وہیں پر رکی ہوئی ہے. کسی بھی طریقے سے ڈیل بنے اور میں باہر آؤں. ڈیل کی خبریں ہم نے تو نہیں چھپائیں، ڈیل کی خبریں تو بیسر سیف اور لیمن گونڈا پور نے چھپائیں اور کہا کہ جی ہمیں مینڈیٹ مل گیا ایکسپریشن سے بات کریں. دیکھیں ایک تو میں کیٹیگوریکلی آپ کو بتا دوں کہ اگر ان کی رہائی ہوگی بانی تحریک انصاف کی تو عدالتوں سے ہوگی، کیونکہ عدالتوں نے انہیں سزائیں دی ہیں اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یہ طے کر چکی ہے کہ انہوں نے جو تجربہ 2014 میں شروع کیا، 18 میں پھر بانی تحریک انصاف کو وزیر اعظم بنایا، پھر 18 سے 22 تک جو ان کے ساتھ ہوا
انہیں آپ نے میر جعفر صادق بنایا, باقی چیزیں کی, تو انہوں نے اپنے آپ کو سیاست اور سیاستدانوں سے بڑا ڈسٹنس کر دیا ہے. اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید ہمیں پھر لاڈلا بنا لیا جائے گا. بار بار NRO کی بات کرتے ہیں, وہی امیجنیشن کرتے ہیں کہ راتوں رات دوبارہ فیصلے تبدیل ہو جائیں گے اور ہمیں دوبارہ وزارت عظمیٰ کے منصب پہ بٹھا لیا جائے گا. ایسا اب نہیں ہونا. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یہ طے کر چکی ہے کہ سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھ کر بات کریں, اور آپ کے پروگرام کے توسط سے, یعنی اس وقت تاریخ لکھی جا رہی ہے, یہ آپ اس کو نوٹ کر لیں, جب بھی تحریک انصاف کی بات چیت ہوگی وہ حکومت کے ساتھ ہوگی, سیاسی لوگوں کے ساتھ ہوگی. سر یہ جو 90 اور 99% کے دعوے ہو رہے تھے غلط ہیں, دعوے بالکل غلط ہیں. اب ان کی خواہش ہے, بغیر کسی ڈیل کے بعد ان کی خواہش ہے, انڈرسٹینڈنگ کے بعد تھی. دیکھیں پہلے اس وقت انہوں نے ڈیل کی تھی, میں آپ کو بتا رہا ہوں, اس وقت انہوں نے بھرپور کوشش کی. علیمین گنڈاپور رول پلے کرتے رہے کہ بشرا بی بی کو رہا کر دیں, اور ہم سارے لوگ جو ہے جس طریقے سے پہلے کوشش کر رہے ہیں کہ بانی باہر نہ آئے, نہیں وہ باہر آئے, پھر انہوں نے آ کر کیا کیا, جس طریقے سے جو سبوتاج کیا اس ڈیل کو, نہیں انہوں نے کیا کیا, انہوں نے ریاست کے ساتھ جو کچھ اسلام آباد میں آ کر کیا, اور تحریک انصاف کی اپنی ٹاپ لیڈرشپ حیران تھی اس بات پر کہ سیاستدان کا کام کیا ہوتا ہے کہ آپ بارگین کرتے ہیں, کچھ نہ کچھ گین کرتے ہیں. سیاستدان مرو اور مارنے پہ یقین نہیں رکھتا, سیاستدان میں بڑی لچک ہوتی ہے, لیکن ظاہر غیر سیاسی خاتون نے پوری پارٹی کو ہاسٹائل بنا لیا تھا. اس کے بعد پھر حکومت نے بھی طے کیا, حکومت کے پاس کیا چارہ ہوتا ہے, حکومت کے پاس کیسز ہوتے ہیں, ان کیسز میں پروسیکیوشن حکومت کے ہاتھ میں ہوتی ہے. ہم نے پھر اپنی پروسیکیوشن تگڑی کی اور پھر انہیں سزائیں دلوائیں. اگر کل کلاں ڈیل کی بات بھی کرتے ہیں, دیکھیں اگر یہ ڈیل کی بات بھی کرتے ہیں, ڈیل میں حکومت کیا تعاون کر سکتی ہے, انہیں ڈیل دینی عدالتوں نہیں ہے. ہم صرف یہ کر سکتے ہیں کہ جو کیسز ہیں ان میں پروسیکیوشن کمزور کر دیں, کوئی کیس وڈرا کر لیں, اور یہ بھی ممکن ہے کہ ہم کوئی کیس وڈرا کریں اور عدالتوں سے ڈس ایگری کر لیں. NRO کے اندر, NRO میں 2008 کا NRO تھا, نہیں ہو پا رہا تھا, تو سبوتاج اگر بشرا بی بی صاحبہ کر بھی رہی تھی تو پھر ریاست نے حکومت نے فیصلہ کیا کہ ان کو گرفتار کر لیا. نہیں ان پہ رجسٹرڈ کیسز تھے, اور ان کیسز پہ آلریڈی حکومت پروسیکیوشن کر رہی تھی. 190 ملین پاؤنڈ میں ان کو سزا ہو گئی, پھر 190 ملین کی سزا انہیں ہو گئی. دیکھیں اس کے اندر پھر چارہ تھا, حکومت بڑا دل کر لیتی کہ انہیں بنی گالہ منتقل کیا جا سکتا تھا, کے پی کے وزیر اعلیٰ ہاؤس کو جیل کا درجہ دیا جا سکتا تھا, لیکن انہوں نے کیا کیا, انہوں نے یہاں آ کر گولیاں چلانے کا جھوٹا پروپیگنڈا کیا. پی ٹی آئی کے اندر بھی جو ہے نا بڑے مسائل چل رہے ہیں. نعیم صاحب سر یہ فرمائیے, پی ٹی آئی کی قیادت جو ہے وہ ایک دوسرے پر کرپشن کا الزام لگا رہی ہے. اعظم سواتی نے اسپیکر صاحب پر الزام لگایا, اب انہیں کلین چٹ مل گئی ہے, اور جس کمیٹی نے انہیں کلین چٹ دی ہے اسی کے رکن قاضی انور صاحب وہ اس کی تصدیق کر رہے ہیں, اور کمیٹی کے جو دوسرے رکن ہیں یعنی مصدق عباسی صاحب, ان کو نہیں لگتا کہ وہ کرپشن میں ملوث نہیں ہیں. اور ساتھ ہی اعظم سواتی پر بھی سوالات اٹھ رہے ہیں. وہ اعظم سواتی نہیں جو جیل جانے سے پہلے تھے, تو اعظم سواتی صاحب بھی کمپرومائز ہو گئے ہیں آپ لوگ کی نظر میں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ خان صاحب کے سامنے جب بھی معاملہ کرپشن کے حوالے سے یا کوئی اس طرح کی شکایت جاتی ہے نا, تو خان صاحب فوراً کہتے ہیں کہ زیرو ٹالرنس ہے. اور یہی تحریک انصاف کا جو ہے وہ جو نعرہ تھا جس کو ہم بڑھاتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں. اور اگر اعظم سواتی صاحب کو کسی نے بتایا یا خود انہیں فیل ہوا یا کسی نے شکایت لگائی, انہوں نے ایک موقف اٹھایا, تو اس پر خان صاحب نے خود اس معاملے کو نوٹس کرتے ہوئے کہا کہ آپ اس کے اوپر یہ لوگوں کے اوپر مشتمل ایک کمیٹی بنا کر اور وہ اس کے اندر سامنے سارا معاملہ جائے. اور وہ گیا, اس کے مطابق فیصلہ ہوا, نہیں نکلی, وہ سامنے آ گئی. لیکن بات یہ ہے کہ کیا نون لیگ پیپلز پارٹی کے اندر بھی اتنی ہمت ہے کہ وہ پوچھ لیں کہ جناب جو یہ آج تک کی جائیدادیں بنائی گئی ہیں اس کا منی ٹرائل دے دیا جائے, جو ایون فیلڈ کے اندر اپارٹمنٹس ہیں اس کے حساب دے دیے جائے, جو رسیدیں ہیں اس کا حساب دے دی جائے, یا جیسے نیب کے اندر ترمیم کر کے اپنے کیسز ختم کروائے گئے ہیں, چٹ جو لی گئی ہے جیسے ڈیل کی گئی تھی. کوئی ایک سوال پوچھ لیں, کیا ان کے اندر کوئی اخلاقی جرات کسی ایک رہنما کے اندر ہے کہ اپنی لیڈر سے یہ بات کر سکیں؟ اشتہارات کے نام پر ٹک ٹاکیں بنائی جا رہی ہیں پنجاب کے اندر, پاکستان کے اندر, جہاں جہاں ان کی حکومت ہے. مجھے کوئی ایک کام دکھا دیں جنہوں نے ڈھنگ سے کیا. آج اگر کسان سڑکوں پر آتے ہیں انہیں اٹھا کر جیل میں ڈال دیا جاتا ہے. آج اگر ہیلتھ کے اندر جو ہے یہ پرائیویٹائز کرنے جا رہے ہیں, تمام اسپتالوں کو ملازمین کو بے روزگار کرنے جا رہے ہیں. بالکل حکومت پہ آپ اپوزیشن میں حکومت کے کسی بھی کام پر آپ کو تنقید ہوتی ہے تو وہ تنقید ضرور کیا کریں, لیکن سوال کا جواب بھی دیا کریں. نعیم صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. جی سر وقت ختم ہو گیا ہے. جی ایک جملہ سر مجھے بریک لینا ہے مجھے. نعیم صاحب نہ ڈیل جو ہے وہ کرے گا, جنہوں نے ڈیل کی وہ آپ کے سامنے, وہ آج مسند پر بیٹھے ہیں. جو آج ڈٹ کے کھڑا ہے وہ اسی وجہ سے جیل میں ہے کیونکہ وہ ڈٹ کے کھڑا. سمپل بات. صحیح, بہت بہت شکریہ آپ کا. نعیم حیدر پنجوتا موجود ہے, حذیفہ رحمان صاحب ساتھ موجود ہے. آپ دونوں مہمانوں کی شکر گزار ہوں. ایک چھوٹا سا بریک لیجیے ناظرین. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو نہروں کا معاملہ جو حذیفہ صاحب سے ڈسکس کیا ہے, ناصر حسین شاہ صاحب ساتھ موجود ہوں گے, ان کا پوائنٹ آف ویو لیں گے.
प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहूँगी। इस वक्त हॉट इशू बना हुआ है कैनाल्स का मामला। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत को धमकियाँ लगा रही है। अब बाकायदा तौर पर इस पर राब्ता भी बहाल हो गया है हुकूमत और वफाकी हुकूमत और सिंध हुकूमत के दरमियान। नासिर हुसैन शाह साहब साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया नासिर साहब। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो ये फरमा दीजिए सर, कैनाल के मामले पर अब बाकायदा राब्ता हुआ है आप लोगों का, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किस हद तक सर कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार है इस मामले पर? वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का स्टांस जो है वो बिल्कुल क्लियर है कि नहरों के मामले पे जो है वो कोई भी कंप्रोमाइज़ नहीं है, और जब तक नहरों का फ़ैसला वापस नहीं लिया जाता तब तक जो है ये इश्यूज़ रहेंगे। ये बड़ा अच्छा हुआ कि बात हुई है हमारे सीनियर मिनिस्टर शर्जील साहब की, और सीनियर पॉलिटिशियन है और मुस्लिम लीग नून से राना सलाउल्लाह साहब की। लेकिन इससे पहले भी हम तो बड़े पुरुमीद थे, जिस तरह के बयानात ख़ास तौर पर प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से आए या डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से आए। लेकिन कुछ जो दीगर वज़रा साहिबान हैं या दीगर कुछ PMLN की जो लीडरशिप है उनकी तरफ से बड़े अजीब से बयान आए, जो ज़ख्मों पर मरहम छिड़क रहे थे, जलती पर तेल का काम कर रहे थे, क्योंकि ये बड़ा सेंसिटिव इशू है और इसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बहुत शुरू से ही फेडरल गवर्नमेंट को इसके लिए लेटर लिखे। जिस तरह हमारी गवर्नमेंट की फॉर्मेशन हुई थी तो 14 जुलाई को हमारे इरीगेशन के मिनिस्टर जाम खान शोरो साहब ने एक समरी मूव की और चीफ मिनिस्टर साहब ने फिर वो वफाक को भेजा कि ये जो इरसा के गलत जो उन्होंने ब्रीफिंग दी जिसके तहत ये प्रोजेक्ट मारिज़ वजूद में आया, बिल्कुल ही गलत फैक्ट्स और फिगर हैं। सर आप लोग सर किस हद तक कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार हैं इस मामले पर? देखिए, पानी के इशू पर लो दो या कोई इस तरह की बात तो हम कभी भी नहीं करेंगे, और पीपल्स पार्टी ने इस पे बिल्कुल वजाहत से कहा है। लेकिन मुल्क की तरक्की, बेहतरी, ग्रीन इनिशिएटिव या दीगर चीज़ों पे बात की जा सकती है कि नए मेथड, नई चीज़ों पे कोई इस तरह की चीज़ें हों जिससे बेहतरी आए। फूड सिक्योरिटी के मामले पे बात की जा सकती है कि उसको कैसे बेहतर किया जा सकता है। देखें, हमने बहुत तंज भी सुने हैं, बहुत सारी चीज़ें सुनी हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह क्या है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मजबूरी कह लें, हमारा गुनाह जो है वो है कि हमें सबसे ज़्यादा अहम पाकिस्तान है, अवाम है, पार्लियामेंट है और जमहूरियत है। इसी वजह से हम जो PMLN की वफाकी गवर्नमेंट है इसको सपोर्ट किया। हालांकि PDM में एक साथ थे हम लोग, बाद में जो इलेक्शन हुए तो सर नासिर साहब साथ ही मौजूद रहिए। कामरान मुर्तज़ा साहब भी मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जमीयत उलमा इस्लाम से। मैं आपकी भी बेहद शुक्रगुजार हूँ कामरान साहब, क्योंकि जमीयत उलमा इस्लाम का 2 रोज़ा इजलास था वो ख़त्म हो गया है। अपोजिशन इत्तेहाद और PTI के साथ शराकत दारी के हवाले से मुशावरत होनी थी। क्या तय पाया मामला, क्या फैसला हुआ सर? मौलाना फैसलों का ऐलान करेंगे, सब कुछ उसमें आ जाएगा। तो मौलाना के ऐलान से पहले मैं अगर कोई बात डिस्क्लोज करूँ तो मुनासिब नहीं है। सर ये तो बता सकते हैं कामरान साहब कि अरकान की अक्सरियत जो है वो PTI के साथ सड़कों पर निकलने के लिए राजी है या नहीं सड़कों पर, क्योंकि असेंबली में तो दोनों लड़खड़ाते कदमों के साथ साथ ही चल रहे हैं ना सर? हम तो लड़खड़ाते नहीं चल रहे हैं, हम तो अपने तौर पर ठीक काम कर रहे हैं। हम तो जितनी हमारी ताकत है असेंबली के अंदर, 8 मेंबर नेशनल असेंबली में, 5 मेंबर सेनेट में, हम तो अपने पूरी ताकत के साथ चल रहे हैं। कोई और लड़खड़ाता होगा तो हमें नहीं पता, मगर तो हम अपनी ताकत के साथ चल रहे हैं, और वैसे भी हम जो है मैदान गर्म करने का अमल शुरू कर चुके हैं। अच्छा सर, आप लोगों की तरफ से आपने मेरे प्रोग्राम में बल्कि कहा था कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात करना चाहती है तो फिर हमारी तरफ से ना ही समझे। अब सर शेर अफजल मरवत साहब वो गुज़िश्ता दिनों दावा कर रहे हैं कि पीछे जो है वो मामला चल रहे हैं, और इसके साथ साथ खान साहब को 60 दिन खामोश रहने का भी कहा गया है। अगर दरमियान में किसी किस्म का कोई मसला नहीं होता है तो फिर उनकी रिहाई भी मुमकिन हो सकती है, असेंबली में वापसी भी मुमकिन हो सकती है। आप बड़े बाखबर हैं सर, आपके इल्म में है कामरान साहब ऐसे मामला? हमने उनको कहा था कि ये बातें
مارکیٹ میں آ رہی ہیں، آپ اس کی آفیشلی جو ہے تصدیق کریے یا تردید کریے. اور آفیشلی تصدیق یا تردید سے مراد یہ تھی کہ ان کی وہ کمیٹی، ان کے وہ ممبر جو ہم سے بات کر رہے تھے، وہ اس پہ کوئی اپنا موقف ہمیں دے دیں خان صاحب سے لے کے. مگر باوجود اس بات کو ریپیٹ کرنے کے کئی دفعہ تو آفیشلی نہ تصدیق ہوئی ہے نہ تردید ہوئی ہے. اب چونکہ فیصلہ جو ہے وہ ہو گیا ہوگا اور مولانا صاحب نے کوئی اس پہ اسٹیٹمنٹ دینا ہے تو اس سے پہلے میں کوئی بات کروں تو مناسب نہیں ہو. اور سر مائنز اینڈ منرل ایکٹ کی بھی مخالفت کر رہے ہیں آپ لوگ، لیکن بلوچستان اسمبلی میں آپ کے اراکین اس کے حق میں ووٹ دیتے ہیں. مولانا ان کو شو کاز کا کہتے ہیں، لیکن عملی طور پر ابھی کوئی کارروائی دکھی نہیں ہے ہمیں. ہم نے جو کچھ کرنا ہوتا ہے اس میں اجازت کی، جس کی 2 دن میٹنگ چل رہی تھی، تو آپ کو جو ہے مولانا کے منہ سے یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ ان کی بلوچستان اسمبلی میں اس حوالے سے کیا کارروائی ہو رہی ہے. ہم جماعتی طور پہ اس بات کو مسترد کرتے ہیں، مولانا اس کو کلیئرٹی سے کہہ چکے ہیں. مزید موقف جو ہے نا وہ آج آ جائے گا اس حوالے سے. کامران صاحب، حامد رضا صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے کہ بلوچستان میں جن لوگوں نے ووٹ دیا ہے اس بل کے حق میں، ان کو یہ معلوم ہی نہیں تھا کہ اس بل میں ہے کیا. ان کو تو تنخواہوں میں اضافے کا بل کہہ کر جو ہے اس پر منظوری لی گئی ہے. ایسا ہی ہے سر؟ آج موقف سنا گیا ہے ایم پی ایس کا جنہوں نے ووٹ کیا ہے. مولانا اس حوالے سے پھر آپ کو اور میڈیا کو، باقی میڈیا کو باخبر کریں گے. بہرحال اس پہ جو ہے وہ آج مولانا نے موقف سنا ہے کہ کیوں ایسا ہوا. سر سندھ میں جو کینال کا معاملہ ہے، ناصر صاحب ساتھ ہی موجود ہیں، ان کے ساتھ ڈسکس ہو رہا ہے. یہ مجھے یہ فرمائیے گا کہ آپ لوگوں نے سینٹ میں قرارداد جمع کروائی ہے، آپ نے دریائے سندھ سے جو کینالز کی تعمیر ہے اسے بند کرنے کا مطالبہ کیا ہے. تو آپ کسی ایک کینال کے خلاف ہے سر، یا پھر یہ 6 کے 6 تمام کینال جو ہیں ان کے خلاف ہے؟ اور وفاقی حکومت کا تو کہنا ہے کہ ان کینال میں سندھ کے حصے کا پانی استعمال نہیں کیا جائے گا. ویسے وفاقی حکومت کو یہ پتا ہے کہ پنجاب کے حصے میں کوئی فالتو پانی ہے جس کو استعمال کرنے کے لیے نہریں کھودی جا رہی ہیں، جب کسی کے پاس کوئی ایکسٹرا چیز موجود ہی نہیں ہے. اس کے باوجود گڈھے کھودنا اور نہریں بنانا، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ وہ ظاہر ہے کہ کہیں نہ کہیں سے تو پانی جائے گا. آگے 2-3 ڈیم ہیں اور اس میں پانی اسٹور ہونا ہے. وہ پانی بھی اسی طرح سے تقسیم ہونا ہے جو اصول طے ہو چکا ہے. ٹھیک جو ہے وہ کسی صوبے میں نہریں کھودنا اور وہ بھی اجلاس بلائے بغیر کونسل اجلاس بھی بلوایا، جو میکنزم ہے اس کو ایوالو نہیں کیا. تو یہ بالکل جو ہو رہا ہے غلط ہو رہا ہے. 2 صوبوں میں تو پہلے سے غلط ہو رہا تھا، بلوچستان میں اور خیبر پختونخوا میں، اب سندھ میں بھی جو ہے غلط ہو رہا ہے. اور اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کو وضاحت دینی ہوگی کہ آیا صدر صاحب کے اوپر جو الزامات لگ رہے ہیں یا ان کے آفیشل کے حوالے سے جو الزام اس غلط ہے، کیونکہ یہ عوام کا مسئلہ ہے. بالکل ٹھیک کامران صاحب، یہ آپ نے بالکل صحیح پوائنٹ ریز کیا. میں بھی ناصر حسین شاہ صاحب سے اس پر پوچھتے بھی ہوں. آپ کا بہت شکریہ. اچھا ناصر صاحب، ایک طرف آپ تمام لوگ ہیں، بلاول صاحب ہیں، آپ کی پارٹی کے تمام لوگ ہیں، بڑے سخت موقف رکھے ہوئے ہیں، آپ لوگ مطالبہ کر رہے ہیں نہ جائے ورنہ حکومت چھوڑنے میں ہم 1 منٹ سے بھی کم وقت لگائیں گے. لیکن نوید قمر صاحب کا موقف ذرا ڈیفرنٹ آیا ہے اس سارے معاملے کے اوپر. جو ناصر صاحب ایسا ہی ہے سر، ایک کینال کا وہ جو چولستان والی ہے اس سے مسئلہ ہے آپ لوگ کو، باقی 5 کینالز پہ کوئی اعتراض نہیں ہے؟ تو جو بھی کینال نئے بنیں گے جہاں بھی جائے گا وہ انڈس کا ہی کم ہوگا. اب جیسے کہہ دیا جاتا ہے کہ جی چولستان تو دیگر دریاؤں کا پانی ہے، لیکن اس وقت جو بھی پانی آتا ہے وہ سارا پجنت پہ آتا ہے اور پجنت سے پھر آگے ڈسٹریبیوشن جو ہوتی ہے تو پانی تو اسی میں کمی آئے گی. چولستان کا ایشو کیا ہے جو ابھی اس وقت جس پہ سب سے زیادہ بات ہو رہی ہے کہ یہ اس میں ایک مفروضہ کی بنیاد پہ، اور اس میں سب سے بڑا قصور کہہ لیں یا جن کو سزا ملنی چاہیے وہ ارسا کے وہ لوگ ہیں جنہوں نے غلط بریفنگ دی، جنہوں نے نمبرز دیے کہ جی پانی بہت ہے. اور ظاہر ہے جب پانی بہت کی بات آئے گی تو پھر کہا جائے گا کہ جی پروجیکٹ بنا لیں، پھر جی پنجاب اپنے حصے سے بنا رہا ہے، لیکن وہ سب غلط ہے. دیکھیں انہوں نے 40-50 سال کا ایوریج نکالا اور کہا جی پانی ہے، لیکن اگر انہی کی رپورٹ میں جو ان کے اعداد و شمار ہیں اگر آپ اس کو چیک کریں، میں آپ کو بھیج بھی دوں گا کہ 25 سال جو ابھی سے پیچھے لے جائیں 20-25 سال تو صرف 4 سال ایسے آئے ہیں جس میں کچھ پانی زیادہ آیا ہے، ادروائز تو شارٹیج رہی ہے. پنجاب میں شارٹیج ہے،
سندھ میں شارٹیج ہے. تو یہ جو 250 ارب یا 220 ارب 19 ارب کا یہ جو پروجیکٹ ہے وہ آئے گا جی, اور پھر ریگستان کی نہروں کا دوسرے ممالک جو تجربہ ہوا ہے وہ فیل ہوا ہے, وہ ہمارے سامنے ہے. اب کاؤنٹر آرگیومنٹ جو حکومت کی طرف سے آتا ہے نا آپ کے لیے, وہ یہ آتا ہے کہ صدر صاحب کی منظوری سے ہوا جو بھی کچھ ہوا, 6 مہینے تک آپ لوگ خاموش رہے, پھر جب قوم پرستوں نے اس پر احتجاج شروع کیا تو آپ کو یاد آیا کہ یہ بھی مسئلہ ہے اور اسے بھی ٹیک اپ کرنا ہے. دیکھیں یہ وہ مس پرسپشن ہے جس کو بہتر ہونا چاہیے. پریزیڈنٹ نے کوئی منظوری نہیں دی, پریزیڈنٹ صاحب کو بریفنگ دی گئی. SIFC کے تحت بہت سارے پروجیکٹ ہیں, ان سب کی پروجیکٹ کی بریفنگ دی گئی اور کہا کہ یہ بہت اچھے پروجیکٹ ہیں جی, جو گرین انیشیٹو میں بھی ہیں اور بہت, تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے بہتر ہے آپ صوبوں کو بھیج دیں. پریزیڈنٹ صاحب کسی چیز کو اپروو نہیں کر سکتے آئینی طور پر, ایسے تو وہ آصف علی زرداری ہیں, ہمارے لیے تو سب کچھ ہے, لیکن آئینی طور پر آپ کے علم میں ہے کہ جو چیزیں اسمبلی سے پاس ہو کے جاتی ہیں اسی کا وہ اپروو کرتے ہیں, اور اگر وہ نہ بھی کریں اور دوبارہ وہ پاس ہو جائیں تو اس کو پاس ہی سمجھا جاتا ہے. یہ اس وقت اختیارات ہیں, اور یہ اختیارات انہی پریزیڈنٹ صاحب نے خود پارلیمنٹ کو دیے تھے جب وہ 2008 سے 13 تک پریزیڈنٹ رہے ہیں. تو یہ جو ایک اور مس پرسپشن جی, یہ قوم پرست, یہ دیگر پولیٹیکل پارٹیز, یہ جو سیاسی یتیم کھڑے ہوئے ہیں ان کی وجہ سے پیپلز پارٹی اب یہ کہہ رہی ہے. دیکھیں ہم شروع سے اس بات, کسی نے کوئی بات نہیں اٹھائی تھی, یہ پیپلز پارٹی نے اس کو ریکگنائز کیا. جیسے میں نے آپ سے عرض کی کہ 14 جولائی 2024 میں ہمارا یہ سمری گئی ہے فیڈرل گورنمنٹ کو کہ یہ ارسا کی غلط رپورٹنگ ہے, اس کو رد کیا جائے. پھر CCI کے لیے متحد بار بات ہوئی, پھر پرائم منسٹر صاحب سے بات ہوئی, ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب سے بات ہوئی, ہماری دیگر لیڈرشپ نے اس بات کو اجاگر کیا. یہ تو بعد میں سارے آئے, اور اس میں جیسے میں نے کہا کہ جو بھی کینالز کی مخالفت کر رہا ہے ہم ہمیں اس کے لیے احترام ہے, لیکن یہ دیکھیں بغض پیپلز پارٹی میں, اور ابھی یہ جو حالیہ انتخابات ہوئے عمر کوٹ میں, اس میں تو PMLN نے بھی PTI کے کینڈیڈیٹ کو سپورٹ کیا اور سب ساتھ تھے, GDA, JUIF, پتہ نہیں کون کون, سب لوگ. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں صورت ہے. ناصر صاحب دیکھیں آپ کہہ رہے ہیں کہ جو غلطی ہے, کوتاہی ہے, نیگلیجنس ہے, وہ ارسا کی طرف سے کی گئی ہے کہ انہوں نے بریف غلط کیا, لیکن بلوچستان حکومت کا نمائندہ جب ارسا میں جاتا ہے تو وہ کینالز کی حمایت کرتا ہے, حالانکہ حکومت آپ کی ہے بلوچستان میں. جی میں آپ کو وہی عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو ممبرز تھے ان پر ہم نے ریزرویشن شو کی ہے, پہلے ہی کہا ہے کہ یہ غلط سلسلہ ہے, اس کو بہتر کیا جائے جو آئینی طور پر ہے, اس پر نہیں کیا گیا. یہ ایسا نہیں ہے کہ بلوچستان میں ہم جا کے اس کی بات کی سپورٹ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں, ایسا نہیں ہے. ہمارا تو پورا اسٹانس ہے, لیکن وہ جو یہی تانے جس طرح آپ ابھی دے رہی ہیں معذرت کے ساتھ, یہ ہم سنتے آ رہے ہیں. نہیں سر, میں تانا نہیں دے رہی ہوں سر, میں تانا نہیں دے رہی ہوں, میں سوال کر رہی ہوں. لیکن یہ بہت سینسیٹیو ایشو ہے. میں ایک اسلم گرداسپوری جی میں آپ کو بتا رہا ہوں جی, وہی نا, تو آپ یہی ساری چیزیں اسی طرح ہی سامنے آ رہی ہیں نا. میں آپ کو اسلم گرداسپوری صاحب کا ایک شعر ہے جو اس مناسبت پہ ضرور آتا ہے کہ جو ہم پاکستان کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اس سرزمین کے ساتھ محبت کے جرم میں, اس سرزمین کے ساتھ محبت کے جرم میں جو عاشقوں کے ساتھ ہوا کچھ نہ پوچھئے. تو ہمارے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہم ہی جانتے ہیں. اچھا ناصر صاحب یہ فرمائیے سر, بلاول نے جب حیدرآباد میں جلسے سے خطاب کیا تو انہوں نے حکومت چھوڑنے کی دھمکی دی. اب کل شازیہ مری صاحبہ نے کہا کہ وفاقی حکومت کسی بھی وقت گر سکتی ہے. تو موجودہ سیناریو میں آپ لوگ اس پوزیشن میں ہیں کہ اکیلے گرا سکیں حکومت کو سر؟ دیکھیں یہ فیصلہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہی لینا ہے, خود ہی لے گی. ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب, پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب, CEC اور یہ سب لوگوں کا متفقہ فیصلہ ہے کہ اگر یہ کینال کے ایشو کو سالو نہیں کیا جاتا تو نہ ہم بجٹ میں ووٹ دیں گے, اور اس کے بعد ظاہر ہے جو صورتحال ہوگی. میں ذاتی طور پر اب بھی بہت پر امید ہوں کہ یہ جتنے فیکٹس اور فگر ہم بتا رہے ہیں اس کو اگر جب پرائم منسٹر صاحب یا SIFC کے جو ہیڈ ہیں وہ بھی ضرور دیکھ رہے ہوں گے, وہ ضرور اس کو چیک کریں گے, تو ایک غلط فگرز پہ, ایک مفروضوں پر جو کوئی پروجیکٹ آ رہا ہے اس کو روک دیا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اچھی بات ہے اگر اس کو فوری طور پر
ख़त्म कर दिया जाए इस प्रोजेक्ट को। बहुत बहुत शुक्रिया आपका नासिर हुसैन शाह साहब, प्रोग्राम में आप साथ मौजूद थे। हम गुफ्तगू कर रहे थे क्या सोच रही है कैनाल के मामले पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, राबते बहाल हो जाने के बावजूद भी इस पर डिस्कशन हो रही थी। प्रोग्राम के आखिर में नाज़रीन बात करूंगी 5 साल पहले पूरी दुनिया को बिल्कुल जाम करके रख देने वाले कोविड-19 यानी कोरोना वायरस की वबा को आज भी याद करें तो ऑब्वियसली दिल दहल जाते हैं। कोविड ने दुनिया भर में 70 लाख के करीब इंसानों की सांसें छीनी, तकरीबन 70 करोड़ से ज़्यादा अफराद इस वायरस का शिकार हुए और आज भी इस वायरस ने दुनिया की जान मुकम्मल तौर पर नहीं छोड़ी है। 2019 के अख्तिताम पर जब चीन में एक ख़तरनाक और जानलेवा वायरस फैलने की खबरें बाहर आईं तो अमेरिका की तरफ से ये बातें शुरू हो गई थी कि चीनी हुकूमत ने वुहान में फैलने वाले नए वायरस की खबर को छुपाए रखा। ख़ास तौर पर अमरीकी हुक्काम और मीडिया की तरफ से चीन पर इल्ज़ामात लगाए गए कि कोरोना का ख़तरनाक वायरस चीन की वुहान लेबॉर्ट्री से दानिस्ता या फिर गैर दानिस्ता तौर पर लीक हुआ है। अब यहाँ दिलचस्प बात यह है कि उस वक्त अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप की पहली हुकूमत चल रही थी और उन्होंने अमरीकी इंटेलिजेंस इदारों को हुक्म दिया था कि वो कोविड वायरस के फैलाव की असल वजूहात की तहकीकात करें। उस वक्त सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कोविड-19 को चीनी वायरस कहकर पुकारा था। चीन ने ट्रंप के इस इल्ज़ाम को मुस्तरद करते हुए सख्त नापसंदीदगी का इजहार किया था। उस वक्त कोविड-19 को लेकर चीन और अमेरिका के दरमियान फ़िज़ा काफ़ी कशीदा हुई और अब ट्रंप दूसरे दौर में एक बार फिर चीन पर संगीन इल्ज़ाम की सपोर्ट में व्हाइट हाउस की सरकारी वेबसाइट से मुंसलिक एक वेबसाइट भी लॉन्च कर रहे हैं जिस पर बाकायदा दस्तावेज़ात जारी की गई हैं और उन्हें व्हाइट हाउस के शवाहिद का नाम देते हुए दावा किया गया है कि कोविड-19 की वबा चीन के शहर वुहान के लेबॉर्ट्री से ही फैली। हर मामले को ना ड्रामाई अंदाज में डील करने वाले सदर ट्रंप ने इस वेबसाइट को लैब लीक का नाम दिया है जिसमें अमरीकी सदर खुद गुस्से वाले अंदाज के साथ टाइटल के दरमियान खड़े हुए हैं। यहाँ ये बताना ज़रूरी है नाजरीन कि इस वक्त अमेरिका और चीन के दरमियान तिजारती जंग अपने बिल्कुल उरूज पर पहुँच गई है और दोनों तरफ से भारी टैरिफ एक दूसरे पर आयद किए जा रहे हैं। वापस लौटते हैं ज़रा व्हाइट हाउस की लैब लीक वेबसाइट की तरफ जिसमें अमेरिका ने अपने दावे या फिर इल्ज़ाम के हक़ में 5 निकात को हाईलाइट किया है। पहला नुक्ता कहता है कि ये वायरस कुदरती तौर पर पैदा नहीं हुआ बल्कि इंसान ने खुद बनाया है। कोरोना के डाटा के मुताबिक इंसानों में इस वायरस के तमाम केसेस एक इंसान को बीमारी लगने का नतीजा है, यानी बीमारी एक शख्स से दूसरे को मुंतकिल हुई है। ये मामला इससे पहले आने वाले वबाई अमराज से मुतसादम है। फिर तीसरे नुक्ते में कहा गया है कि वुहान चीन की अहम तरीन रिसर्च लैब का मरकज़ है जिसमें बायोसेफ्टी की नाकामी इंतजामात के दरमियान मुतहर्रिक वायरस पर तहकीक की तवील तारीख है। आगे मजीद दावा किया गया है कि कोविड-19 के फैलाव से महीनों पहले वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी के रिसर्चर्स में 2019 के आखिर में कोविड जैसी अलामात पैदा हो गई थी और आखिर में ट्रंप इंतज़ामिया ने लैब रिपोर्ट में ये दावा किया है कि तकरीबन तमाम साइंसी मयारात के मुताबिक अगर कुदरती तौर पर कोविड वबा फैलने के सबूत होते तो अब तक सामने आ चुके होते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। यहाँ 2021 की एक और अहम बात याद दिलाना बड़ा ज़रूरी है और वो ये है कि इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप के चीन पर इल्ज़ामात के बाद फरवरी में आलमी इदारा सेहत के एक टीम कोरोना वबा के फैलाव की मुमकिना वजूहात की छानबीन के सिलसिले में चीन गई थी। वुहान के दौरे के बाद WHO की टीम ने रिपोर्ट में कहा था कि इस बात के बड़े कम चांसेस हैं कि कोरोना वायरस लेबॉर्ट्री में तजर्बात से फैला। अलबत्ता रिपोर्ट में इस बात पर ज़रूर जोर दिया गया था कि इस बात के बहुत इम्कानात हैं कि कोविड वायरस जानवरों से इंसानों में मुंतकिल हुआ है। अब जिस तरह सदर ट्रंप के टैरिफ जंग के मामले में और इसमें चीन के साथ मखसूस रवैये ने सवालात खड़े कर दिए हैं कि क्या अमेरिका के नए टैरिफ मंसूबे का असल टारगेट सिर्फ चीन ही था, इसी तरह अब अचानक 5 साल बाद कोविड के मामले को वहीं से शुरू करना जहां सदर ट्रंप अपनी पहली मुद्दत में छोड़कर गए थे, ये सवाल भी पूछने पर मजबूर कर रहा है कि क्या लेट्स मेक अमेरिका ग्रेट अगेन का नारा लगाकर दूसरी मर्तबा व्हाइट हाउस पहुंचने वाले डोनाल्ड ट्रंप दुनिया में अमेरिका बल्कि सिर्फ अमेरिका को ग्रेट और सुपर पावर देखना चाहते हैं और बनाना चाहते हैं और उन्हें अपने इस ख्वाब के रास्ते में जो एक बड़ी रुकावट नज़र आ रही है वो चीन और उसकी मजबूत मईशत है जिसे ट्रंप चारों तरफ से घेर कर पसपा करने की कोशिश में है। इसी सूरत हाल में फिर ये सवाल भी उठता है नाज़रीन कि क्या ट्रंप का ये ख्वाब चीन के साथ टैरिफ जंग और कोरोना वबा के इल्ज़ामात की लड़ाई के साथ शर्मिंदा ताबीर भी हो सकेगा। इस पूरी कहानी को बयान करते हुए मुझे अमरीकी प्रोफेसर ग्राहम एलिसन की बेस्ट सेलर किताब डेस्टिन्ड फॉर वॉर
یاد آ گئی۔ 2017 میں شائع ہونے والی اس کتاب میں یونانی ٹرم تھیوسیڈائڈز ٹریپ کا حوالہ دیا گیا ہے، جس کا مطلب ایک ابھرتی ہوئی عالمی طاقت اور موجودہ عالمی طاقت کے بیچ جنگ کا وہ امکان ہے جو ٹالا نہیں جا سکتا۔ اس کتاب میں پروفیسر گرام نے اس ٹریپ کی مثال چین اور امریکہ کو سامنے رکھتے ہوئے بیان کی تھی۔ صدر ٹرمپ نے اب تک صرف 3 ماہ کے مختصر سے دوسرے دور صدارت کے دوران ہی جس طرح کے اقدامات اٹھائے ہیں وہ کچھ ایسے ہی ہے، تھیوسیڈائڈ ٹریپ کی طرف اشارہ کر رہی ہے۔ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، انشاءاللہ ملاقات ہوگی جمعے کو۔ اپنا اور اپنے ملک کا خاص خیال رکھیے، فلسطین کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ نے کے بعد